हर औरत की ये ख्वाहिश तो होती है कि वो एक पुरसकून, कामयाब और इज़्ज़त वाली ज़िंदगी गुजारे। जितनी भी ज़िम्मेदार औरतें हैं ना, इनको इस चीज़ का अंदाज़ा होता है कि इन्होंने किस तरह अपनी ज़िंदगी गुजारनी है, किस तरह के लोगों से अपनी इज़्ज़त करवानी है। देखें, इज़्ज़त वो एक चीज़ है जो मांगने से नहीं मिलती बल्कि कमाने से मिलती है। इनको इस चीज़ का अंदाज़ा होता है, लेकिन आजकल का मतलब क्या ज़माना हो गया है कि हमारी ज़िंदगी में जितनी भी नाकामी है, जो भी हमारे साथ बुरा हो रहा है, हमें लोग अहमियत नहीं दे रहे। इसका कसूरवार हम अपने रिश्तेदारों को समझते हैं। हम समझते हैं कि अगर हम अपनी ज़िंदगी में नाकाम हैं, हमारी इज़्ज़त नहीं की जा रही, तो ये हमारे आसपास के लोग हैं। हम अपने लिए खुद तो कुछ नहीं कर रहे, हम खुद को बेहतर बनाने की कोशिश नहीं कर रहे। देखें, कुछ खूबियाँ इंसान के अंदर ऐसी होती हैं जो किसी भी मुलाकात में ना आपके लिए तनाव पैदा कर सकती हैं। तो आज मैं इन्हीं खूबियों की आपसे बात करूंगी जो आपको ये माशरे में समझदार, मच्योर और सियानी हाउसवाइफ बना सकती है। अगर आप मेरी वीडियो पे आ चुके हैं तो आपने मेरी वीडियो को मुकम्मल देखना और लास्ट पे आपने अपनी राय लाजमी देनी है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज ना मैं आपसे कोई भी लाइफस्टाइल की, महंगे कपड़ों की, ब्रांडेड कपड़ों की, जूतों की, ज्वेलरी की बात नहीं करने वाली, क्योंकि हम सब कहीं ना कहीं इस चीज़ को समझते हैं कि ये वक्ती तौर पे तो तवज्जो हासिल करने वाली चीज़ें हैं। असल जो इज़्ज़त होती है ना, वो आपके किरदार से, आपके असूलों से मिलती है। तो वो कौन सी ताकतवर खूबियाँ हैं, कौन से ऐसे असूल हैं जो आपको काबिल एहतराम बना सकते हैं आपके रिश्तों में, माशरे में। अच्छा, ये जो मैं बातें आज आपको बताऊंगी ना, इन पे कोई खर्चा नहीं होता है कि अगर आप इनको अपना लें, आपके पास पैसे होंगे तो फिर भी आप अपना सकते हैं, आपके पास वक़्त होगा तो ही आप अपना सकते हैं। यकीन करें कि ये आपकी खुद से ही एक जंग है। अगर आप इसमें कामयाब हो गए ना, तो आप भी एक इज़्ज़त वाली पुरसुकून कामयाब ज़िंदगी गुजार सकती हैं। तो पहले नंबर पे जो आदत है ना, वो असलियत और खुलूस की है। आपका असल बनना है, अपने आप को पहचान लें। असलियत का मतलब यही होता है ना कि आप जैसी हैं वैसी खुद को मान लें। आपने कुछ भी ऐसा नहीं करना कि जिससे दुनिया खुश हो रही है, आपने वो करना है कि जिससे आप खुश हो रहे हैं। अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना है अपने लिए ना। अगर अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना है दूसरों के लिए, दूसरों को दिखाने के लिए, दूसरों को जेलस करने के लिए कुछ भी नहीं करना। आजकल का पता है क्या हो रहा है कि हम हर चीज़ दूसरों को दिखाने के लिए करते हैं, हम दिखावा करते हैं, जिसकी वजह से हमारी ज़िंदगी में जो कुछ भी होता है ना, हमें सुकून नहीं मिलता। हम अपने रिश्तों के साथ ठीक से वक्त नहीं गुजार सकते। आपने देखा होगा कि अगर कभी महीने में एक बार हम खाना खाने के लिए, कोई एक जिंगर बर्गर खाने के लिए हम बाहर चले जाएं ना, तो हमारी पूरी को तवज्जो होती है कि एक तस्वीर बनाने में, क्योंकि घर में वापस आके हमने वो स्टेटस लगाना है और अपने रिश्तेदारों और अपने दोस्तों को हमने जेलस करवाना है। यही चीज़ वो रह गई है कि हमारी ज़िंदगी जो है ना, एक स्टेटस की हद तक रहेगी। ये शो, हमने हर चीज़ शो करवानी है। हमने हर अगर कुछ ले लिया है ना, तो हमने अपने लिए नहीं लिया होता। हम ये सोच के लेते हैं कि अगर ये मैं पहनूंगी ना, तो देख के कौन कौन मुझसे जेलस होगा। तो हमने इन चीज़ों की तरफ नहीं तवज्जो देनी, हमने अपनी असलियत को पहचानना है। हमने अपने आप को तस्लीम करना है कि हम जैसी हैं हम ठीक है। हम अपनी ज़िंदगी को कोई बेहतर बना लें, अपने लिए बनाना है, ना कि दूसरों के लिए बनाना है। एक छोटी सी बात है, आप ख़ुद को कबूल करोगे फिर ही लोग आपको कबूल करेंगे। जब आपने खुद कबूल नहीं करना कि मैं जैसी हूँ, मेरी इस गुर्बत, मेरे हालात जो भी हैं इसको तस्लीम करती हूँ, जब आपने खुद को कबूल नहीं करना तो फिर लोगों ने किस तरह कबूल करना है आपको। तो इसलिए खुद को कबूल करना है। जो जो भी है अपनी शख्सियत को अपनाने की कोशिश करनी है, दिखावा बंद करना है। यकीन करें कि लोग आपको आपका एहतराम करेंगे। आप ये आदत अपना के देख लें कि आपने कुछ भी दिखावा नहीं करना, लोगों को नहीं दिखाने के लिए। आपने जो भी करना है अपने लिए करना है, अपने अंदर ना आजिज़ी पैदा करनी है। तो यकीन करें कि हर कोई आपका एहतराम करेगा, हर कोई आपसे मोहब्बत करेगा, आपकी इज़्ज़त करेगा। आप ये करके देख लें। अच्छा, अगर आप चाहते हैं ना कि सब आपकी इज़्ज़त करें, आपका एहतराम करें, सब आपसे मोहब्बत करें, तो ख़ुद को भरोसे के काबिल बनाएं। अच्छा, वो भरोसा सिर्फ ये नहीं है कि भरोसा कुछ भी हो सकता है, वादे का हो सकता है, किसी की मदद का हो सकता है, किसी का राज आपके पास है। तो अपने आप को इस काबिल बनाएं कि लोग आपसे अपनी बात डिस्कस करते वक्त ये ना सोचे कि ये मेरी बात यहाँ से कहीं और पहुँच सकती है। आपने लोगों का दिल जीतना है, भरोसा जीतना है। आपने नोट किया होगा कि अक्सर हम दूसरों का कह देते हैं कि कोई नहीं, मैं तुम्हारी ये मदद कर दूंगी, और ठीक वक्त आने पे हम कोई ना कोई बहाना लगा देते हैं। तो इस तरह नहीं करना। आपने अपनी ज़िंदगी में जो चीज़ बोलनी है वो वादा आपने
کسی سے کر لیا ہے کہ میں اس وقت یہاں پہ پہنچوں گی، میں اس وقت آپ کی یہ مدد کر دوں گی، تو آپ نے وہ کرنی ہے۔ دیکھیں بھروسہ جیتنا، جو لوگوں کا نا دل جیتنا جو ہوتا ہے نا مشکل ہوتا ہے، لیکن آپ آج جیت سکتے ہیں نا۔ یقین کریں کہ وہ رہتی زندگی تک آپ کی عزت، آپ کا احترام برقرار رکھتی ہے یہ چیزیں۔ لیکن ہم پتہ ہے کیا کرتے ہیں، ہمیں ان چیزوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا، ہم اپنے وقت پر ہی ایک سکون کے لیے، مزے کے لیے ادھر کی بات ادھر، ادھر کی بات ادھر کر دیتے ہیں، دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے۔ دوسروں کے ساتھ اپنی اتنی ہمیں نفرت ہوتی ہے کہ ہم یہ نہیں سوچ رہے ہوتے کہ ہماری شخصیت، ہمارے بارے میں کیا لوگ سوچیں گے، ہماری شخصیت پہ اس چیز کا کیا اثر ہوگا۔ ہم ان چیزوں کا آج کل سوچتے نہیں، ہم صرف دوسروں کی جیلسی میں، دوسروں کی نفرت میں ہم اتنا آگے پہنچ چکے ہیں کہ ہم صرف دوسروں کو نقصان پہنچانے کے چکر میں۔ تو ایک سمپل سی بات ہے، اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ لوگ آپ کی عزت کریں، آپ کو اہمیت، یا آپ ایک پرسکون زندگی گزارنا چاہتی ہیں، تو آپ نے صرف اپنی زندگی تک رہنا ہے۔ آپ کو نہیں لینا دینا ہونا چاہیے کہ لوگ اپنی زندگی میں کیا کر رہے ہیں، آپ لوگ اس کی خبر وہاں تک پہنچانی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ لوگ آپ کی عزت کریں تو پہلے دوسروں کو عزت دیں، یہ سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے، پھر ہی لوگ ہماری عزت کریں گے نا۔ یہ تو نہیں ہے کہ ہم ہر بندے کو ایک ہی لائن میں پیس رہے ہیں اور خود ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہر کوئی ہماری عزت کرے، ہم سے احترام سے پیش آئے، تو اس طرح تو نہیں ہو سکتا۔ اچھا، جو تیسری عادت ہے جو دوسروں کی نظر میں آپ کو معتبر بناتی ہے، آپ کو عزت دیتی ہے، وہ سننے کی عادت ہے۔ لیکن آج کل ہمارے معاشرے میں زیادہ اختلافات اسی وجہ سے ہوتے ہیں، کیونکہ ہم دوسروں کی بات سنتے نہیں ہیں، ہم دوسروں کو بولنے کا موقع ہی نہیں دیتے۔ ہم خود کو اتنا عقل کل سمجھتے ہیں کہ ہمیں لگتا ہے کہ ساری عقل ہمیں ہی ہے، اس لیے ہم نے صرف اپنا پوائنٹ ویو رکھنا ہوتا ہے، ہمیں یہ نہیں پتہ ہوتا کہ سامنے والے کے مائنڈ میں کیا چل رہا ہے، وہ ہم کو کیا ایکسپلین کرنا چاہ رہا ہوتا ہے۔ اور ہم اکثر ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ تم نے جو بھی بات کرنی ہے مختصر کرو، اور وہ اتنی مختصر سی بات سے ہم اپنا مطلب نکال لیتے ہیں۔ تو اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ لوگ آپ کی عزت کریں تو دوسروں کو سننے کی عادت ڈالیں۔ دوسرے آپ کے پاس آئیں گے، آپ سے مشورہ مانگیں گے، اپنے مشورہ ڈسکس کریں گے، پھر ہی وہ ان کو ایک بہترین مشورہ دے سکتے ہیں۔ جب آپ ان کی پوری بات سنیں گے، اس کے بعد اپنا پوائنٹ ویو رکھیں گے کہ ہاں ٹھیک ہے، آپ کے لیے یہ ٹھیک ہے، تو اس لیے سننے کی عادت ڈالنی ہے اپنے اندر۔ اتنی برداشت لے کے آئیں کہ ہر کوئی آپ کے پاس آئے، آپ سے اپنی بات، آپ سے اپنی کامیابی، آپ سے اپنی ناکامی، سب آپ سے مشورہ لے کے کیا جائے، تو آپ تحمل کے ساتھ اس کی بات سنیں۔ کسی کو بھی عزت دینے کا بہترین طریقہ یہی ہوتا ہے کہ جب ہم دوسروں کی بات خاموشی کے ساتھ سنتے ہیں۔ نمبر 4 پہ جو آپ نے عادت اپنانی ہے وہ خود اعتمادی کی ہے۔ آپ کو خود پہ یقین ہونا چاہیے کہ آپ یہ کر سکتی ہیں، آپ بہتر طریقے سے مینج کر سکتی ہیں۔ دیکھیں جی، یقین کر کے اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ لوگ آپ کی عزت کریں تو آپ کو خود پہ پہلے یقین ہونا چاہیے۔ یہ نہیں کرنا کہ آپ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بھی دوسروں سے مشورہ لے رہے ہیں۔ آپ نے زندگی میں کچھ بھی کرنا ہے تو آپ نے دوسروں کی عقل پہ چلنا ہے، آپ کو خود پہ یقین نہیں ہے۔ آپ کو یہ لگتا ہے کہ دوسرے جو بھی کہہ رہے ہیں آپ کو ٹھیک کہہ رہے ہیں، تو اس چیز کا تو پھر یہ مطلب ہے کہ آپ نے اپنی زندگی کا پورا کنٹرول دوسروں کے ہاتھ میں دے دیا ہے۔ اب چھوٹی چھوٹی باتوں پہ دوسروں سے مشورہ لیں گے نا، دوسروں کی عقل سے چلیں گے، تو یقین کریں کہ لوگ آپ کو کمزور سمجھیں گے، لوگ آپ کو بیوقوف سمجھنا شروع کر دیں گے کہ اس کو تو عقل نہیں ہے، یہ تو ہمارے کہنے پہ نہیں چلتی، کہنے پہ چلتی ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ لوگ آپ کی عزت کریں، آپ کا احترام کریں، تو آپ کو خود پہ بھی یقین ہونا چاہیے۔ آپ اپنی سمجھ کے ساتھ اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں، خود کو سمجھدار سمجھیں گے، خود کو عزت دیں گے، خود کا احترام کریں گے، پھر ہی لوگ آپ کو عزت دیں گے، آپ کو عقل مند سمجھیں گے۔ اگر آپ ایک سمجھدار، سیانی، میچور ہاؤس وائف بننا چاہتی ہیں، آپ چاہتی ہیں کہ خاندان کے لوگ، معاشرے کے لوگ آپ کی عزت کریں، آپ ایک پرسکون زندگی گزارنا چاہتے ہیں، تو لوگوں کو معاف کرنا سیکھیں، انتقام لینے میں، سبق سکھانے میں خود کو ضائع مت کریں۔ اپنی زندگی نہ اس چکر میں ضائع مت کریں کہ میں نے اب اس کو سبق سکھانا ہے، اگر اس شخص نے میرے ساتھ برا کیا ہے، میری کزن نے کیا ہے، میرے ساتھ برا کیا ہے، تو میں نے اس سے 10 گنا زیادہ اس کے ساتھ برا کرنا ہے۔ اس چکر میں خود کو ضائع نہ کریں، ایمانداری کے ساتھ اپنی زندگی گزاریں، کسی کے بھی کہنے پہ، کسی بھی رشتہ دار کی وجہ سے اپنی زندگی کے اصول نہ بدلیں۔ یہ نہیں ہے کہ کوئی آپ کے کلوز ہیں تو اس کے لیے آپ اصول کو چھوڑ رہے ہیں،
اگر کوئی اسی میں آپ کو نفرت ہے، اگر کسی سے آپ کو نفرت ہے تو اس کے لیے اپنی زندگی کا اصول کچھ اور ہے۔ تو اس طرح نہ ڈبل فیس جو لوگ ہوتے ہیں نا، ان کی کوئی بھی عزت نہیں کرتا۔ دوسروں کو بلیم کرنے کی بجائے، دوسروں کو قصوروار ٹھہرانے کی بجائے اپنے ضمیر کو مطمئن رکھیں، اپنی زندگی اصولوں کے ساتھ گزاریں تاکہ ہر کوئی آپ کی عزت کر سکے۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی طرف سے کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوئی، کوئی کر رہا ہے تو وہ اس کے اعمال ہیں، اس پہ رہنے دیں۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، لوگ آپ کے کہے الفاظ بھول جاتے ہیں، آپ نے ان کے ساتھ کیا کیا وہ اعمال بھول جاتے ہیں، لیکن آپ نے ان کو محسوس کیا کروایا وہ ہمیشہ یاد رکھتے ہیں۔ تو اس لیے اپنی زندگی میں کچھ ایسے اصول اپنائیں کہ جس کی وجہ سے ہر کوئی آپ کی عزت کرے، آپ سے پیار کرے، آپ کا احترام کرے۔ اسی کے ساتھ آپ اپنی سسٹر کو دیں اجازت، ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، لیکن اس سے پہلے جو بھی میرے چینل پہ نیو ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور نوٹیفیکیشن والے بٹن کو بھی آن کر دیجئے گا تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اگر میری ویڈیو میں سے کوئی ایک پوائنٹ بھی آپ کو اچھا لگتا ہے تو اپنے فیملی اینڈ فرینڈز میں لازمی شیئر کیجئے گا۔ اسی کے ساتھ اب مجھے دے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔